बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आपको पता है कि नूर मुकद्दम केस के हवाले से कौम की एक ख़ास दिलचस्पी है और यही वजह है कि ये केस आज तकरीबन 24 से 25 दिन गुजरने के बावजूद बिल्कुल उसी तरह ज़िंदा है जिस तरह पहले दिन था। इसके अंदर हर रोज़ एक नई से नई डेवलपमेंट आ रही है। एक तरफ वालदैन का केस चल रहा है, दूसरी तरफ नौकरों का चल रहा है, तीसरी तरफ खुद ज़ाहिर जाफ़िर का चल रहा है और हर रोज़ नई से नई जो इंकशाफात हैं वो हो रहे हैं। आज कुछ चीज़ें हमारे सामने आई हैं। एक तो ये कि जो थेरेपी वर्क्स है उसका कहा यह जा रहा है कि उसका एक अहम किरदार है और उनको लाश ठिकाने लगाने के लिए भेजा गया था और अब उसके कुछ सबूत भी मिल गए हैं कि वो शख्स जो अमजद ज़ख्मी हुआ था ज़ाहिर जाफ़िर के चाकू के वारों से, उसका बाद में हस्पताल ले जाके या जो भी उसकी ट्रीटमेंट करवाई गई, ज़ाहिर सी बात है उसके ऊपर एक हमला हुआ था, उसको कत्ल करने की कोशिश की गई थी, उसकी एक पुलिस की एक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी, पुलिस को रिपोर्ट होना चाहिए था, उसका MLO होना चाहिए था। उसके अंदर क्या खेल खेला गया इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा बात करेंगे कि पहले खानसामा और गार्ड को गिरफ़्तार किया गया था, अब माली को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। ये क्यों हो रहा है जबकि दो दोस्त जो हैं ज़ाहिर जाफ़िर के, उनको शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। शौकत मुकद्दम साहब चाहते ये हैं कि इस केस से रिलेटेड इसके इर्द गिर्द जितने भी लोगों को फ़ोन्स किए गए सबको शामिल तफ्तीश करके उनको कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाए। उस हवाले से पुलिस क्या करने जा रही है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और क्या ज़ाहिर जाफ़िर को, जो कि एक ऐसा सवाल है जो हर शख्स पूछना चाहता है कि इस केस का क्या बनेगा, क्योंकि लोगों का पाकिस्तान का जो इंसाफ का सिस्टम है उसके ऊपर इतना यकीन नहीं है। ज़ाहिर सी बात है हमारे हुक्मरानों ने हमें बताया है कि यहाँ पे अमीर के लिए एक अलग कानून है और एक गरीब के लिए अलग कानून है। अमीर अपने पैसे और दौलत की वजह से बड़े जुर्म करने के बावजूद बच जाता है। तो लोग और पूरी कौम इस हवाले से परेशान है कि क्या वाकई इस दरिंदे ज़ाहिर जाफ़िर को सज़ा होगी या नहीं होगी। आपको पता है कि काफ़ी फोरेंसिक रिपोर्ट्स आई हैं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स की आप सारा तफसील सुन चुके हैं और इसके अलावा लैपटॉप का भी फोरेंसिक होने जा रहा है। अब जबकि पुलिस ने ये इस ख्वाहिश का इज़हार किया अदालत के सामने कि जो दो मुल्ज़िम हैं इफ्तिखार और जमील, उनका भी DNA टेस्ट किया जाए ताकि पता चले कि वो उस वाक़े के अंदर किस हद तक इन्वॉल्व हैं। क्या वो उस कमरे के अंदर गए जहाँ पे नूर मुकद्दम का कत्ल हुआ और वहाँ पे उन्होंने क्या क्या हरकत की। इस हवाले से उनका भी DNA करने की अदालत ने इजाज़त दे दी है। अमजद के बारे में मैं पहले आपको बता दूं कि अमजद वो शख्स है जो कि इस केस का सबसे पहले चश्मदीद गवाह है, जो ज़ाहिर जाफ़िर के घर सीढ़ी लगा के गया और उसके बाद जब वो ऊपर पहुंचा तो ज़ाहिर जाफ़िर ने पहले उससे पिस्टल से उसके ऊपर हमला करने की कोशिश की, पिस्टल जैम हो गया, उसके बाद उसने चाकू के पे दर पे वार करके उसको ज़ख्मी कर दिया। उसको जब हॉस्पिटल लेके जाया गया, एक हॉस्पिटल ने तो उसका इलाज करने से इनकार कर दिया, उन्होंने कहा जी कि ये पुलिस केस है। फिर दूसरे हॉस्पिटल में मैनेज किया गया सरकारी अस्पताल के अंदर, वहाँ पर जाकर उन्होंने ये बताने की बजाय कि मेरे ऊपर कातलाना हमला हुआ है। ज़ाहिर सी बात है अगर ये बात करते तो पुलिस के अंदर इन्वॉल्व हो जाती, उसकी फिर रिपोर्ट होती, FIR दर्ज होती और उसके अंदर फिर काफ़ी तफ्तीश भी होती और वो उस केस का हिस्सा बन जाते। उन्होंने कहा जी कि मेरा एक एक्सीडेंट हुआ है और मेरे ऊपर एक एडिक्टेड पर्सन ने चाकू से वार किए हैं और उनकी ट्रीटमेंट शुरू कर दी गई है और वो ट्रीटमेंट उनकी हो रही है और उनका बयान अभी तक, यानी कि जो इस कत्ल का पहला चश्मदीद गवाह है जिसने खिड़की से अंदर ज़ाहिर जाफ़िर को देखा कि एक तरफ नूर मुकद्दम की लाश पड़ी हुई है, दूसरी तरफ उनका सर पड़ा हुआ है। कहा यह जा रहा है कि ये भी उन्होंने ही बताया था कि उसके सर के साथ, नूर मुकद्दम के सर के साथ ज़ाहिर जाफ़िर फुटबॉल खेल रहा था। उस सारे के सारी जो ये एक एस्पेक्ट है इस केस का, उसको अभी तक इग्नोर किया जा रहा है या ये कहा जा रहा है कि जब तक डॉक्टर इजाज़त नहीं देंगे कि अमजद का बयान लिया जाए उस वक्त तक बयान नहीं लिया जा सकता। लेकिन उन्होंने यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती कर दी है। यहाँ पे जो अमजद हैं वो खुद एक तरह से विक्टिम थे, लेकिन अब जो शौकत मुकद्दम हैं, नूर मुकद्दम के वालिद, उन्होंने अमजद को कन्विक्ट कर दिया। उन्होंने कहा जी कि ये भी इसके अंदर शामिल था और उसको इसका हिस्सा बनाया जा रहा है ताकि वो किसी भी सूरत इस केस के ऊपर असर अंदाज ना हो सकें।
والدین کے بارے میں آپ کو پتہ کہ خبر آئی تھی کہ انہوں نے پہلے فون کیا اپنے دوستوں کو، فیملی فرینڈس کو، اس کے بعد پھر سیکورٹی ایجنسیز کو، پھر دیگر لوگوں کو، اور اس سارے کے سارے واقعے کو ایک ڈکیتی کی شکل دینے کی کوشش کی جس کے اندر وہ ناکام رہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے تھراپی ورکس جو ہے اس کی ایک کال لیک ہوئی تھی، ان کے کوئی سربراہ بریف کر رہے تھے اس حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے جب ذاکر جعفر کا فون آیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھیں جا کے ذرا ظاہر گھر میں کسی کو سولیسٹ کر رہا ہے، یعنی کسی لڑکی کو پیسے دے کے اس کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ تو اس سارے کے سارے کیس کے اندر کہیں نہ کہیں ہم جا کے دیکھتے ہیں تو ڈس انفارمیشن بہت زیادہ ہے، کوئی کسی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے اور کوئی کسی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن شوکت مقدم صاحب یہ چاہتے ہیں کہ چاہے جتنے بھی ان کے دوست ہیں جن کو فون کیا گیا، چاہے جتنے بھی ان کے والدین کے دوست ہیں، ظاہر جعفر کے دوست ہیں، ان کے نوکر ہیں، اور جو دیگر لوگ جو بھی شامل ہو سکتے ہیں، تھراپی ورکس والے، سیکورٹی والے، ان سب کو شامل تفتیش کر کے ان سب کو بھی ان کے جرائم کی سزا دی جائے۔ اس حوالے سے قانون دان یہ کہتے ہیں کہ اگر مجرم ایک ہو تو اس کو سزا دینا آسان ہوتا ہے، جبکہ مجرم بہت زیادہ اگر شامل کر لیں تو کیس کافی کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے اور اس کے اندر فوکس شفٹ ہو جاتا ہے۔ بہرحال یہ تو وقت بتائے گا کہ یہ جو شوکت مقدم صاحب کی یہ خواہش ہے یہ واقعی ٹھیک ہے یا یہ کیس کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہے یا نہیں ہوگی، یا اس کا کوئی فائدہ ہوگا۔ بہرحال والدین کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ والدین کے بارے میں جو یہ انفارمیشن آئی ہے کہ وہ اس لاش کو ٹھکانے لگانا چاہتے تھے، اور ظاہر جعفر بھی اس حوالے سے بیانات دے چکے ہیں کہ میں نے 2 کالز کی، ایک قتل کرنے سے پہلے میں نے کہا کہ جی میں اس کو قتل کر کے اپنی جان چھڑوانا چاہتا ہوں، اور دوسرا جب انہوں نے کہا کہ جی میں نے اس کو کر دیا قتل تو اب بتائیں کیا کریں، تو والد نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں، میں اس کو سارٹ آؤٹ کر لوں گا، تم نے پریشان نہیں ہونا۔ یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ والدین کو بہت برے طریقے سے پھنسا رہی ہیں۔ اب جو نور مقدم کے لائر ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر جو 109 لگایا گیا والدین کے اوپر، اس کے اندر وہ مجرم کی آنت کے اندر شامل ہو چکے ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے اس کے اندر ان کو لیسٹ سزا ملے گی، ان کو میکسیمم سزا نہیں ملے گی، شاید کچھ عرصے کے لیے ان کو سزا مل جائے۔ جبکہ جو والدین کے وکیل ہیں ان کو یہ امید ہے کہ جیسے ہی میڈیا کا پریشر کم ہوگا، عدالتوں کے اوپر پریشر کم ہوگا، تو یہ اعلیٰ عدالتوں سے جا کے ریلیف حاصل کر لیں گے۔ لیکن جو ظاہر جعفر ہے، ظاہر جعفر کے بارے میں جتنے شواہد اس وقت تک اکٹھے ہو چکے ہیں، اور نور مقدم اور ان کے لائر جو ہیں کہ والد صاحب اور ان کے لائر جو ہیں انہوں نے یہ پوری کوشش کی ہے کہ اس پورے کیس کے اندر ان کے والد کے علاوہ کوئی بھی ایسا گواہ نہ بنے جو بعد میں جا کے اپنی جو گواہی ہے اسے پھر سکتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ آج امجد کو لے لیتے ہیں کہ یہ امجد بھی گواہ بن گیا، وہ پہلا بندہ تھا جس نے جا کے چشمدید گواہ کو اس کو جا کے دیکھا تھا واقعے کو، اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ جب میں اندر گیا تو میں نے دیکھا وہاں پہ 2 شخص تھے اور ایک شخص جس کے ہاتھ میں چھری تھی وہ مجھے دیکھتے ہی پچھلی کھڑکی سے بھاگ گیا، تو وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ جو مجرم ہیں وہ 2 ہو جائیں گے اور کیس بہت کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا۔ اس لیے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ صرف اور صرف جو نور مقدم کے والد ہیں ان کو گواہ کے طور پہ رکھا جائے تاکہ اس کیس کے اوپر اثر انداز نہ ہوا جا سکے۔ دوسرا، یہ جو کیس ہوتا ہے جس کے اندر چشمدید گواہ نہیں ہوتے، صرف مجرم ہوتا ہے اور جو وکٹم ہوتا ہے وہ 2 لوگ ہوتے ہیں، تو اس کے اندر جو بیس کرتا ہے وہ شواہد بیس کرتے ہیں۔ اس وقت تک جتنے شواہد آ چکے ہیں ظاہر جعفر کے خلاف، فار ایگزامپل اس نے تشدد کیا، اس کا ڈی این اے میچ کیا، اس کا جو عصمت دری کے جو واقعات ہیں اس حوالے سے بھی یہ ثابت ہو گیا کہ وہ عصمت دری کرتا رہا نور مقدم کی 2 دن تک، اور اس کا جو ڈی این اے ہے جو سویپ کے ساتھ وہ بھی میچ کر گیا ہے، فنگر پرنٹس اس کے اندر ہو گئے ہیں، میچ کر گئے ہیں، چاقو کے اوپر سے فنگر پرنٹس مل گئے ہیں، جائے واقعہ کے اوپر جو اس کے کپڑے اور دیگر جتنی بھی چیزیں تھیں ہر جگہ سے فنگر پرنٹس میچ کر چکے ہیں، جبکہ جو ویڈیو ہے اس میں بھی نشاندہی ہو چکی ہے کہ یہ نور مقدم اور ظاہر جعفر دونوں ہی ہیں۔ تو اتنے زیادہ جو ثبوت ہیں ان کے آنے کے بعد وہ جو لائرز ہیں جو ماہر قانون ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک معجزہ ہی ہوگا کہ اگر ظاہر جعفر کو اس کے اندر ریلیف ملے، اس کے اندر میکسیمم پینلٹی ملے گی اور اس کو
کم از کم سزائے موت دی جائے گی. لیکن اس کے اندر ظاہر سی بات ہے کہ اب اس کا ٹرائل شروع ہوگا تو یہ 2 4 6 5 مہینے تک بڑے آرام سے جا سکتا ہے. جب اس کو وہاں سے سزا ہوگی تو اس کے بعد پھر یہ ہائی کورٹ میں جائے گا, وہاں پہ اپیل ہوگی, اس کے بعد پھر یہ سپریم کورٹ میں جائے گا. تو یہ نہیں ہے کہ ظاہر جعفر کو اگلے 3 مہینے کے اندر پھانسی ہو جائے گی, یہ کیس چلتا رہے گا. اور اس کے بعد کافی عرصے کے بعد شاید جب ہم بھول چکے ہوں اس کیس کے بارے میں, نور مقدم کو ہم بھول چکے ہوں, اس وقت ہمیں خبر آئے کہ ظاہر جعفر کو پھانسی چڑھائی جا رہی ہے. یہ ساری تفصیلات ہیں اس حوالے سے. جو بھی لیٹسٹ انفارمیشن ہمارے پاس آئیں گی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.